मुसलमान का वजन
ਮੁਸਲਮਾਨ
ਸਾਰੀਆਂ ਥਕਾਵਟਾਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਫਰਮਾ।
لشکر ناز ہوتا ہے کالے واسطے کہ دی حفاظت واسطے کالے واسطے یا بولو کسی کالے واسطے ناز ہوتا ہے کہ دی حفاظت اور یہ بھی بات نہیں کہ آقا فرماتے ہیں اینوں داس نیکیاں عطا کیتیاں جاندیاں نے داس گناہ معاف کر دیتے جاتے ہیں تے داس مومن غلام آزاد کرتا جنہ ثواب ہوتا ہے اونا مسجد کے اندر داخل ہوئے میرے آقا مسکرائے